سکتا ہے کہ آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا، آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا، مسئلہ جب دل کا ہو تو جان کی اوقات کیا، آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا، اور نعت والو اس نعت کی شیر کی حفاظت کرو، اور ایک مرتبہ دل سے کہو یا رسول اللہ، آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا، مسئلہ جب دل کا ہو تو جان کی اوقات کیا، ایک انگلی کے اشارے سے پلٹ جاتا ہے شم، موجزوں کے سامنے وگیان کی اوقات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء سلسلہ سید گلزار اسماعیلی صاحب، موجزوں کے سامنے وگیان کی اوقات کیا، جب وہی شاید بارگاہ امام عالی مقام میں اپنی عقیدتوں کی سوغات پیش کرتا ہے تو کہتا ہے کہ کون ٹھہرا ہے علی مرتضیٰ کے سامنے، کون ٹھہرا ہے علی مرتضیٰ کے سامنے، کس کی چلپائی ہے آل مصطفیٰ کے سامنے، ایک مرتبہ ذرا سا وہ لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں جو سو رہے ہوں، یہ آواز سب سونے والوں کی ہے، اچھا جتنے لوگ بیدار ہیں ذرا سا وہ بولے سبحان اللہ، سرکار گلزار ملت کی کتابی چہرے کا مطالعہ کریں اور ان چار مصروں کی حفاظت کریں، بہت بڑا شعر سننے جا رہا ہوں کہ کون ٹھہرا ہے علی مرتضیٰ کے سامنے، کس کی چلپائی ہے آل مصطفیٰ کے سامنے، رام رابر کی مہابھارت کی کوئی بھی جنگ ہو سب نظر آتی ہے بھی کی کربلا کے سامنے، رام رابر کی مہابھارت کی کوئی بھی جنگ ہو، رام رابر کی کیا اتنا بڑا شعر ایک ہی صدی کے سمجھ میں آیا، میں دیکھ رہا ہوں کہ کون ٹھہرا ہے علی مرتضیٰ کے سامنے، کس کی چلپائی ہے آل مصطفیٰ کے سامنے، رام رابر کی مہابھارت کی کوئی بھی جنگ ہو سب نظر آتی ہے پھر کی کربلا کے سامنے، بھائی حضرات محبت و احترام کے ساتھ سید عبد الوسیع صاحب فضا کے زبان سے آپ کو امام اہل سنت کا وہ عظیم کلام سماعت کرنا ہے، اس ذات کریمہ کی کلام کو سماعت کرنا ہے، اس نام کے وجود کی کلام کو سماعت کرنا ہے جس کے بارے میں شاعر نے کہا تھا کہ گستاخیاں جو کرتا ہے مردود کی طرح، گستاخیاں جو کرتا ہے مردود کی طرح، ہوتا ہے اسے کا حشر نمرود کی طرح، ہوتا ہے اسے کا حشر نمرود کی طرح، ہوتا ہے اسے کا حشر نمرود کی طرح، اور اس کے نام پاک نے باطل کے پرخچے اڑا دیے، احمد رضا کا نام ہے بارود کی طرح، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو وہ عظیم قادر الکلام عظیم المرتبہ سراخاں جو شاعری کی پاکیزہ سنہری زلفوں کو اپنے نعت کی پاکیزہ مصروں کی کلیوں سے بڑے ادب کے ساتھ سنوارنے کا مطلب رکھتا ہے، جس کی آواز کو سننے کے بعد ہمیں شبنم کی بوند کا احساس ہوتا ہے، صبح کی ٹھنڈی ہوا کا احساس کراتی ہے، سید عبد الوسیع صاحب چبلا کی آواز ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تن کے تپتے ہوئے ریت پر جیسے پھوار گئے شبنم کی، وہ خوبصورت مخملی آواز کے مانے جناب سید عبد الوسیع صاحب چبلا کا پرزور طریقے سے نعروں سے استقبال کریں، نعرے تکبیر، اس کے رسول پاک میں مر جانا چاہیے، جس جس کو نیند آ رہی ہے گھر جانا چاہیے، آپ جیسا استقبال ہوگا انشاءاللہ ویسے ہی کلام آپ کی سماعتوں کے حوالے ہوگا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خانقاہ اسماعیلیہ، حضور گلزار ملت، مسلک اعلی حضرت، سید عبد الوسیع صاحب چبلہ، اسٹیج پر تشریف فرما، ولی بن ولی
صفی ابن صفی اولاد رسول پیر طریقت محبر راج شریعت حضور سیدی و سنت آقای مولائی حضور سرکار گلزار ملت قبلا راستی رزاقی محضی مرانی جدر اسٹیج پر خلفائے حضور سرکار گلزار ملت علماء اہل سنت حاضرین جلسہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے بلا کسی تاخیر کے ادب و احترام کے ساتھ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں ادب و احترام کے ساتھ بابا سے بلند پورا مجمع درود پاک کا نذرانہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں صلی اللہ علیہ تمہارے دیے چنی نو چنا
تمہارے لیے بدل میں کھینچا تمہارے لیے ہوائی جہاں تمہارے لیے اٹھی بھی پہا تمہارے لیے فرشتے ختم رسول حشم شمع میں امم غلام قدم وجود ختم خود سو ختم جہاں میں آیا تمہارے لیے یہ فیض چاہیے وجود چاہیے کہ نام لیے سمانا چاہیے جہاں میں لیے تمہارے لیے یہ ادب نہیں ہو تمہارے لیے
زمین و زما تمہارے لیے مکینوں کا تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے پڑھو بنے دو جہاں تمہارے لیے سب سامنے کھڑے ہو کے پڑھ رہا ہوں کیونکہ میری جو آج حالت تھی وہ میں جانتا ہوں اللہ جانتا ہے طبیعت اتنی علی اتنی علی لیکن سرکار گلزار ملت کے عشق نے مجھے کھینچ کر یہاں لایا ورنہ میری ہمت نہیں تھی کہ میں آج یہاں آ جاتا سرکار سے میں نے ابھی فرمایا کہ حضور میں کھڑے تو ہو رہا ہوں پڑھنے لیکن میری طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے بس آپ کا فیضان پڑھوائے گا اور الحمدللہ سرکار کا فیضان جاری ہے مچل کے کہیں سبحان اللہ ایک کلام کی خواہش ہے میں اس کے صرف تین اشعار پیش کرتا ہوں جو 1000 سال پہلے کا لکھا ہوا ہے کتنے سال پہلے کا 1000 سال پہلے کا لکھا ہوا کلام میں بس اس کے تین اشعار پیش کرتا ہوں ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے سماعت فرمائیں رسول اللہ تنم
بولے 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 بچن کو سبحان اللہ مچل کے کہیں سبحان اللہ حال دل تو ہم
پتہ نہیں کس کا ہے، پاکستان کے کسی شاعر نے اس کو لکھا، لیکن اس کلام سے میں نے اپنی طرف سے دو شعر کا اضافہ کیا. وہ شعر سماعت کریں حضور سیدنا گلزار غالب علامہ رضی اللہ عنہ کی دعاؤں کے سہارے سے پیش کرتا ہوں وچن کے آپ کہتے ہیں یا رسول اللہ. جب یہ شعر میں نے لکھا تو مجھے خود سے بڑی مسرت ہوئی، اب میں خود سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ میں نے کیا لکھا. شعر ایسا ہے لیکن اس کے لیے ہے جو اس کلام کو پڑھے، نعت پاک پڑھے. کسی نے اگر نہ پڑھا ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق پورا مجمع پڑھ لو تو میں اس کے لیے شعر پڑھوں. سبھی لڑے سنائے
بچے کے پورا بجوا کہیں سبحان اللہ درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ حضور قبلہ گزارے میں تشریف فرما ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ حضور گزارے میں قبلہ کے چہرے پر جس کی بھی نگاہ جاتی ہے وہ مسکراتا ہے وہ مسکراتا ہے ان کے تقریباً 150 یا 300 سال سے پہلے حضرت کے آبا و اجداد ایک پیشن گوئی فرمائی کہ اس خاندان میں ایک بچہ پیدا ہوگا جس کا نام گلزار ہوگا. اگلا سنیں اگلا خاندان میں ایک بچہ ایسا پیدا ہوگا جس کا نام گلزار ہوگا اور اس سے انسان تو کیا جنات نے فائدہ اٹھائے گا. ان کے آبا اجداد نے حضرت کے لیے پیشن گوئی فرمائی تقریباً 300 سال سے. اور ایک بات میں بتاؤں آپ کو سبحان اللہ سبحان اللہ شاید ہی ایسی کرامت آپ کو کہیں کتابوں میں گزرے. یہ سلسلہ بسلسلہ سینہ بسینہ منتقل ہوتا ہے. حضرت کے دادا جان سبحان اللہ 16 مہینے میں آپ کی پیدائش ہوئی. کتنے مہینے میں؟ 16 مہینے میں. 9 مہینے ہو گئے, 10 مہینے, 11, 12, 13, 14, 15, 16 مہینے ہو گئے پیدائش نہیں ہوئی. سسر نے فرمایا اپنی بیوی سے کہ بہو سے پوچھو کہ آخر کوئی خوشخبری کیوں نہیں دیتی. توجہ سے سنیں, ادھر دیکھیں آپ, کوئی ویڈیو نہ بنا, آڈیو ریکارڈنگ کریں. کوئی خوشخبری کیوں نہیں دیتی ہے, ذرا بہو سے پوچھو. اب دیکھیں آپ, بہو سے جب پوچھا گیا تو فرماتی ہے کہ میرے کانوں میں ایک آواز آتی ہے, میرے کانوں میں ایک آواز آتی ہے, وہ آواز یہ ہے کہ مجھے برہنا پیدا ہونے شرم آتی ہے. برہنا پیدا ہونے شرم آتی ہے. یہ جب بات سسر تک پہنچی تو انہوں نے ایک چھوٹا سا کپڑے کا ٹکڑا لیا, آدھا گلاس پانی لیا, اس پہ سر کیا, پانی بھر بھر کیا اور فرمایا بہو کو دے, اسے پی لے, اس کپڑے کو کھا لے اور یہ پانی کو پی لے. اس چھوٹے سے ٹکڑے کو انہوں نے کھایا, پانی پیا تو ان کے دادا حضرت لنگوٹ پہن کے پیدا ہوئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, اعزانِ سرکارِ مسولی زندہ باد, حقِ اعلیٰ حضرہ زندہ باد, جدید سرکار گلزارِ ملہ زندہ باد, نعرہ تکبیر اللہ اکبر. اب دیکھیں آپ کیا سمجھ رہے ہیں, حضرت یہاں تشریف فرما رہے ہیں, یہ ان کا بہت بڑا احسان ہے, بہت بڑا احسان ہے جس کو ہم چکا نہیں سکتے. اللہ رب العزت سے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اپنے حبیب کے صدقے حضور سیدنا سیدنا گلزار ملت اللہ تعالیٰ زندگانی کی عمر میں صحت و تندرستی کے ساتھ خوب خوب برکتیں عطا فرمائیں اور ان کا سایہ آئے کے مجدین متوسلین معتقدین پر تا دیر سلامت عطا فرمائیں. مچل کے کہیں یا رسول اللہ, ہمیں کلام پڑھتا ہوں جو حضور پسند فرماتے ہیں. آج اصل میں اتفاق کہہ لیجیے یا کچھ بھی کہہ لیجیے, لیکن میرا عقیدہ ہے, اصل میں میری ڈائری غائب ہوئی, ناشرف کی ڈائری میری غائب ہوئی, وہ مل نہیں رہی ہے, لیکن میرا عقیدہ ہے کہ مجھے ضرور ملے گی حضرت کی دعا سے. بچل کے جائیں سبحان اللہ. آئیے کلام پڑھتا ہوں, ایک نابینا شاعر ہے, وہ کیا کہتے ہیں سماعت کریں. Oh, I'll see you.
منورہ کی حاضری کون کون چاہتا کون کون چاہتا سب چاہتے ہیں نا بس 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 تصور میں مجھے مقدس گنبد خضرا سے بسا لے اور میلے لاہوری سے یہ شیر سنا پسندیدہ ہے میں اپنی جگہ پر رہتا نہیں ہوں جسم تو رہتا ہے لیکن ظاہر اور یہ وصیت کر رہا ہوں میں آپ سے پہلے اگر اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا تو نماز سے پہلے یہ کلام ضرور سنا دیا سمجھ میں آیا کہ نہیں سمجھے اور ویسے مجھے لگا سلسلہ منوریہ معمریہ کی خاص خلافت ہے بہت سارے لوگ دیکھوں گا سمجھ میں آ رہا ہے بہت کم بچائے پیرانے اسلام اور اس مقدس سلسلہ صاحب سلسلہ خاصیہ منوریہ معمریہ کی خلافت ہے اور جس کو یہ خلافت کا شرف حاصل ہوتا ہے اس کی عمر بڑی طویل ہوتی ہے سبحان اللہ عمر بڑی لمبی ہوتی ہے جس صاحب سے منسوب یہ مقدس سلسلہ ہے اس مقدس شیخ اعظم کی عمر پاک تقریباً 700-750 سال سبحان اللہ اور وہ ذات اعلی کہاں رہا تھا شہر الہباد حضرت سیدنا و سیدنا سرکار منور علی شاہ صاحب اللہ تعالیٰ بغدادی کا آستانہ عالیہ الہباد جن کی عمر پاک بد فعل سرکار اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رب تعالیٰ جل شانہ نے 750 سال کی عطا فرمایا اور اللہ یہ تو کلام ہے جب یہاں سے سنو تو دل ہی نہیں بلکہ بندہ بھی بہت جائے گا یہی تو مزہ ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی وضو فرماتے ہیں اور جیسے ہی جان نماز پر بیٹھتے ہیں ہوش و خرد جان و دل سب سب تم مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا بس یہ مسلک اعلی حضرت نے یہ لذت ہے مسلک اعلی حضرت نے ہی یہ مٹھاس ہے اور مسلک اعلی حضرت ہی ہے کہ انسان جہاں بھی رہے لیکن تصور میں مدینہ کی منورہ آ رہی ہے اور اس دور میں اللہ اس دور کے اعلی حضرت اعلی حضرت کے بعد آتی اعلی اسلام اور اس دور میں حضور کا دست ان کے چہرے سارے لوگ خوبصورت نظر آئے جس محبت سے جس فطرت کا تصور دیکھو وہ خان کا حضور کا حضور کے چہرے نظر آئے جبھی تو میں ہمیشہ کہتا اپنوں میں کہتا ہوں بیگانوں میں تو کہتا کہ آسمان پر چاند وقت پر نکلتا ہے لیکن بڑے ہی جب چاہو طلوع ہوتا ہوا نظر میرے بنا شریعت کی تقدیر کام تو میرے سامنے لا کر کے پیش الحمدللہ رب نے اس کو قبول فرما لیا ہم سب نے اس کو قبول فرما لیا تو بس میرے سامنے اور یہ شیر اب تو بس
مرشد سرکار بازو شریعہ ارشاد فرماتے گئے سنبھل جائے دل مصطفی مدینہ والا ہے جھٹا ہے چشم شرفا ہے مدینہ والا ہے بچھوڑا گلے نظر بن گئی مدینہ والا ہے بچھوڑا گلے نظر بن گئی مدینہ والا ہے وطن بن جائے میرا سر وطن بن جائے میرا سر
بیٹھ جائے تشریف رکھیں گے درود شریف پڑھ لیں صلی اللہ علیہ کیا حشر تو کہتا ہے تیرا اب یہاں کوئی نہیں اب ساتھ بیٹھ جائیں
مصطفیٰ ہے مہربان اور مہربان کوئی نہیں، رحمت حق پوچھتی ہے آسیوں کچھ تو کہو، رحمت حق پوچھتی ہے آسیوں کچھ تو کہو، سر جھکائے کیوں کھڑے ہو تم میں ناخواں کوئی نہیں، رحمت حق پوچھتی ہے آسیوں کچھ تو کہو، سر جھکائے کیوں کھڑے ہو تم میں ناخواں کوئی نہیں۔ حضرات بہت بہت مبارک۔